सगे बहन भाइयों के ताल्लुक से आलिमा सफ़ा फातिमा एक सवाल भी आया है, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि मेरे कंटेंट में भी ये शामिल है, तो आपकी इसम के सवाल लेके आऊँ कि सगे बहन भाइयों को आपस में जो ज़कात दी जाती है उसके बारे में हुक्म शरअ क्या है? देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने जब भी हुकूक मालिया का जिक्र फरमाया है तो हमारे अक़रबा को हमेशा मुक़द्दम फरमाया है। ज़कात के सिलसिले में बाज़ ऐसे हमारे रिश्तेदार हैं जिनको ज़कात नहीं दी जा सकती, तो उनकी भी वजाहत कर दी गई है। मिसाल के तौर पर हमारे वालिदैन, वालिदैन के वालिदैन, हमारी औलाद और औलाद की औलाद, इनको ज़कात नहीं दी जा सकती। इनके अलावा जो रिश्तेदार बचते हैं, मिसाल के तौर पर भाई बहन हैं, इनकी औलादें हैं, खाला और मामू हैं और उनकी औलादें हैं, और इसी तरह चचा और फूफी और उनकी औलादें, इन सब को ज़कात दी जा सकती है। बल्कि गैरों को ज़कात देने की बनिस्बत इनको ज़कात देना ज़्यादा पसंदीदा है, ज़्यादा अफजल है। अच्छा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की कसम जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, किसी शख्स का सदका उस वक्त तक कबूल नहीं होता कि जब तक वो अपनों का अपने मोहताज हों और गैरों को सदका देता रहे, तो इसका सदका कबूल नहीं होता, यानी इसको इस सदक़े का सवाब नहीं दिया जाता है। और इसी तरह मज़ीद बयान फरमाया कि जो शख्स इस तरह का मामला करता है कि अपने अक़रबा को छोड़कर गैरों पर तसद्दुक़ करता है, तो फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में उसकी तरफ नज़र रहमत नहीं फरमाएगा। इसलिए हमें हमारे बहन भाइयों के घर में चूल्हा ना जले और हम गैरों के ऊपर तसद्दुक़ करते रहें, अल्लाह तबारक व तआला इस सदक़े को पसंद नहीं फरमाता। लिहाजा हमें सबसे पहले अपने अक़रबा को देखना चाहिए, फिर उनमें भी बहन भाई सब पर मुक़द्दम होंगे, क्योंकि ये हमसे सबसे ज़्यादा करीबी रिश्ता रखते हैं। लिहाजा इन पर सबसे पहले तसद्दुक़ किया जाएगा, जो आपकी ज़कात है या नफली सदका है। इसी तरह दीगर जो हम सदक़ात वाजिबा अदा करते हैं, सदका फ़ितर अदा करते हैं, उसमें अपने बहन भाइयों का ख्याल रखना चाहिए। फिर ये कि हम बाज़ औक़ात अपने ज़ाती इनाद की बुनियाद पर अपनी हसद वगैरह या दीगर जो हमारी पुरानी थोड़ी बहुत रंजिशें होती हैं, उनकी वजह से अगर देते भी हैं तो किसी दूसरे के हाथ भिजवा देते हैं। अब ये लेने वाले को भी कुछ मुनासिब नहीं लगता, तो इसलिए बेहतर ये है कि आप खुद उनकी बारगाह में पेश करें अपने बहन भाइयों से, और इससे ज़ाहिर है मोहब्बत भी बढ़ती है। चाहे तो इस तरह नियत दिल में कर लें, उस वक्त बताते हुए ना बोलें कि ये ज़कात के कर लीजिए और तोहफे के तौर पर दे दीजिए। इससे उनका भी दिल खुश होगा, आपस की रंजिशें भी खत्म होती हैं और आपका सदका भी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल। सुभान अल्लाह। सिला रहमी कीजिए और आगे बढ़िए, पहली रविश इख्तियार कीजिए। आलिमा सदफ, हम आपकी समझा रहे हैं, बहन भाइयों के ताल्लुक से कलाम हुआ, सादात के हवाले से भी बताइए। ज़िमनी तौर पे कई दफ़ा इस हवाले से कलाम हुआ है, मेरी बहन सफ़ा ने भी किया है और दीगर आलिमात ने भी, मुफ्तियान कराम ने भी। सैयद सादात को ज़कात देने के हवाले से हुक्म शरअ क्या है? देखिए, आइमा अरबा का मुत्तफ़क़ अलैह मसला यही है कि सादात किराम को ज़कात नहीं दी जा सकती। अच्छा। ना तो उनको ज़कात देना जायज़ है और ना ही उनका ज़कात लेना जायज़ है। ठीक है। यहाँ पर सादात किराम से मुराद बनु हाशिम है, और बनु हाशिम में भी हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की औलाद में से आले अली, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की औलाद, आले अब्बास, आले जाफ़र, आले अकील और आले हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम, इन तमाम की जो औलाद है वो सादात किराम या बनु हाशिम में दाखिल होंगे और इनको ज़कात नहीं होती। अब यहाँ पर ये बात, जैसा कि अभी क्वेश्चन भी किया गया था कि उनको ज़कात तो नहीं दी जा सकती, लेकिन बसा औकात सादात किराम ज़रूरतमंद होते हैं और कर लिया जाता है और उनको ज़रूरत होती है, वो किसी से मांग नहीं सकते। तो ऐसी सूरत में अफजल और औला ये है कि उन्हें बतौर गिफ्ट आप उनकी बारगाह में पेश करें कि ये आपके लिए हमारी तरफ से गिफ्ट है, क्योंकि वो सैयदज़ादे हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में से, उनकी निस्बत बहुत ज़्यादा। तो क्या वो ज़कात का पैसा हो सकता है? ज़कात में मैंने बोला एज अ गिफ्ट, अपने वो भी नाफिला सदक़ात होंगी ना। अफजल और औला सूरत ये है कि अपने सही जो माल हो उसमें से बतौर गिफ्ट, ऐसा गिफ्ट उन्हें दें। ठीक है। लेकिन अगर आप इसके अलावा नहीं कि ऐसे इतनी इस्तिताअत नहीं रखते तो फिर आप नफली सदकात दे सकते हैं। अगर कोई ऐसा शख्स है जो नफली सदकात की भी इस्तिताअत नहीं रखता, सिर्फ उसने ज़कात ही है उसके पास और उसके सामने एक ऐसा सैयदज़ादा है जिसको ज़रूरत है और वो चाहता है वो उसकी हेल्प करे, तो ऐसी सूरत में शरई हीले की तरफ जाया जाएगा। और हीला क्या होता है? शरई हीले के अंदर ये होता है कि किसी ज़रूरत, जो हकीकी ज़रूरतमंद हो, यानी कि मसारिफ़ ज़कात में दाखिल हो, उसको आप अपनी ज़कात दें। अच्छा। और फिर ये उसका अपना जहन हो या उसे इशारतन किनायतन आप समझा दें कि आपने वो सैयदज़ादे हैं, उनकी हेल्प की जाए, तो फिर वो अपनी मर्जी से
وہ ان سید زادے کو پوری زکات دے دے یا اس زکات میں سے کوئی بھی اماؤنٹ وہ دینا چاہے تو دے دے، ہاف دے دیں، کچھ تو پھر یہ اب چونکہ زکات نہیں رہی، کیونکہ ہم نے جب جس شرعی فقیر کو دی وہ زکات تھی، لیکن اب اس کے حق میں وہ زکات نہیں، اب اس کا اپنی ملکیت ثابت ہو گئی ہے، اور شرعی اصول یہ ہے کہ وہ کہے کہ میں نہیں دیتا، اس کی اپنی مرضی، تو اس کی مرضی ہے، آپ پریشرائز بھی نہیں کر سکتے، پریشرائز بھی نہیں کر سکتے۔ اصول شرعی یہ ہے کہ جب ملکیت بدلتی ہے تو حکم بدل جاتا ہے، اب یہاں پر ملکیت بدلی، حکم بدل گیا، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف لے کے گئے، تو حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کی بارگاہ میں کھجوریں پیش کی، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آپ کے گھر میں کیا پک رہا ہے؟ اس وقت چولہے پر ہانڈی چڑھی ہوئی تھی، تو حضرت بریرہ نے فرمایا وہ صدقہ ہے، یعنی صدقات واجبہ میں سے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ آپ کے حق میں صدقہ اور ہمارے حق میں ہدیہ ہے۔ تو علماء کرام نے یہاں سے اصول نکالا کہ ملکیت جب بدلتی ہے تو اس سے حکم بدل جاتا ہے، لہٰذا سادات کرام کو افضل اور اولا تو یہ ہے کہ اپنے صاف مال سے ویسے گفٹ دیا جائے، اگر آپ وہ نہیں دے سکتے تو صدقات نافلہ دیں، وہ بھی نہیں دے سکتے، صرف آپ کے پاس صدقات واجبہ ہی ہیں، تو پھر شرعی ہیلے کی صورت ہوتی ہے کہ اس صورت میں آپ صدقہ سید زادوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ جی جناب، بہت اہم احکامات سیکھے جا رہے ہیں، سکھائے جا رہے ہیں دین اور خواتین کے پلیٹ فارم سے۔ مفتی صاحب، میں آپ کی سمت آ رہی ہوں، سادات کے حوالے سے میری بہنوں نے سمجھایا کہ زکوٰۃ دینے کا شرعی حکم کیا ہے، شرعی ہیلے کے حوالے سے بات ہے، تھوڑا اضافہ کر دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں سادات کرام چونکہ بڑی عظمتیں اور رفعتیں ان کی ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ آپ اپنے بچپن کے عالم میں مسجد میں تشریف لائے اور وہاں سے ایک کھجور کو تناول کرنا چاہا، تو نبی کریم علیہ السلام نے آپ کو اس سے منع فرما دیا کہ کہیں اگر یہ صدقے کی نہ ہو، تو اس سے نتیجہ یہ علماء کرام نے اخذ کیا ہے کہ سادات کرام کو ہمارا جو صدقات ہیں، صدقات واجبہ، وہ ادا نہیں کیے جا سکتے، اور زکوٰۃ کے مصارف میں سادات کے لیے شریعت مطہرہ نے ہم اس سے منع فرمایا ہے۔ لیکن اگر سادات کرام کوئی ایسے ہوں کہ مثال کے طور پر جو بہت زیادہ نیڈی ہیں، تو پھر یقیناً ان کی مدد کرنا بھی ہمارے لیے باعث سعادت ہے۔ آپ دیکھیں اگر ایک عام آدمی کو بھی ہم مال ادا کرتے ہیں، اس میں اقربا کو بھی، اپنے اقربا کو مال ادا کرتے ہیں، تو اس سے بھی ہمیں بڑی برکتیں ملتی ہیں۔ تو جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اقربا ہوں، اگر ہم ان کو مال ادا کرتے ہیں جو ہمارے زکوٰۃ کے علاوہ ہو، تو پھر اس کی ہمیں کتنی برکتیں حاصل ہوں گی۔ تو اسی لیے جب سادات کرام کو ضرورت ہو تو ہمیں اپنے طور پر جو ہے وہ تھوڑا سا ایک فنڈ قائم کر لینا چاہیے کہ سالانہ ہم جہاں پہ دیگر اخراجات اپنے مقرر کرتے ہیں کہ میں اپنے بجٹ کے اندر سال کے اندر یہ خرچہ 2.5% ہے نا، اس کے علاوہ بھی تو بہت کچھ ہے ہمارے پاس، اس کے علاوہ پھر ہم اپنا سالانہ ایک بجٹ اپنا مقرر کر سکتے ہیں کہ ہر مہینے میں اتنے نکال لوں، تاکہ جب زکوٰۃ دوسروں کو دینے کا معاملہ ہے تو یہ صاف پیسے میں سادات کرام کو دے سکوں۔ تو اس طریقے سے اگر ماہانہ نکالیں گے تو ہم پر بھی زیادہ برڈن نہیں ہوگا اور ہمیں پھر خدمت کرنے کا موقع بھی مل جائے گا۔ اور دوسری چیز یہ کہ عام اگر کسی آدمی کو بھی ہم صدقہ دیتے ہیں یا عام آدمی کی بھی مدد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے پھر احسان جتانے سے منع فرمایا ہے کہ لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، کہ تم اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور تکلیف دے کر ضائع نہ کرو۔ لیکن اگر خدا نہ خواستہ کسی نے سادات کرام کے ساتھ کوئی اس طرح کا اچھا رویہ اختیار کیا اور پھر ان پر احسان جتایا تو پھر یہ بہت بڑی تباہی ہوگی۔ لہٰذا جب ان کو دیں تو بہت اچھے انداز سے ایسے دیں کہ جیسے مثال کے طور پر ہم کسی بڑی شخصیت کی بارگاہ میں تحفے پیش کرتے ہیں تو وہ بھی ہمارے لیے بہت بڑے ہیں۔ البتہ اگر کوئی ضرورت مند مثال کے طور پر صرف زکوٰۃ ہے اور اس کے علاوہ وہ مال ادا نہیں کر سکتا تو پھر وہ شرعی ہیلہ اختیار کر سکتا ہے کہ کسی شرعی فقیر کو پہلے مال ادا کر دے اور پھر مال ادا کرنے کے بعد اشارتاً اس کو بتا دے یا پہلے سے جو ہے نا وہ کچھ طرح کی ترتیب ہو کہ اس کو ذہن میں ہو کہ مجھے یہ زکوٰۃ کا مال آگے کسی کو دینا ہے، تو مالکانہ اگر اختیارات دے دیے کسی شرعی فقیر کو، پھر وہ شرعی فقیر اپنی مرضی سے اپنی منشا سے بغیر کسی پریشر کے سادات کرام کی بارگاہ میں دیتا ہے تو انشاءاللہ یہ شرعی فقیر بھی اور یہ مال دینے والا دونوں ثواب کا مستحق ہوں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، سوالات بھی ہیں میرے پاس۔ ڈاکٹر صاحبہ نے پوچھا ہے کہ ایک بہن دوسری بہن کو زکوٰۃ دے سکتی ہے جبکہ ان کے پاس وراثت کا مال بھی ہے جس میں دونوں کے مشترک حصے بھی ہیں اور ان کی ایک بھانجی بھی ہیں جو بھی ان کے پاس بھی کچھ مال ہے، کیا وہ ان کو زکوٰۃ دے سکتی ہیں؟ دیکھیں پہلے تو اس سلسلے میں یہ دیکھا جائے گا کہ ہمارے جو رشتہ دار ہیں ان میں سے ہم کس کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، تو وہ ہم کئی بار اس میں بتا چکے ہیں کہ ہمارے اصول و فروع کو ہم زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ اب ہمارے جو بھائی بہن ہیں وہ ہمارے ڈسینڈنٹس میں نہیں آتے، وہ ہمارے سبلنگز ہیں جیسے جتنے بھی، تو ان کے بارے میں اب یہ دیکھا جائے گا کہ وہ نصاب کی حد تک ان کے پاس ضرورت سے زائد مال موجود ہے یا نہیں۔ اب اگر مثال کے طور پر یہ جو وراثت میں مشترکہ حصہ ہے،
یہ دیکھ لیا جائے کہ یہ جو حصہ ہے جو وراثت کا ملنے والا ہے یا ابھی انتقال ہو چکا ہے اور ان کی ملکیت میں آ چکا ہے، تو یہ اگر نصاب کی برابر ہے تو پھر ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ اسی طرح بھانجی کے بارے میں بھی حکم یہ ہے کہ اس کے پاس جو مال موجود ہے اگر وہ ضرورت سے زائد ہے اور نصاب تک پہنچ رہا ہے، تو یہ اگر دو چیزیں ہوں کہ ضرورت سے زائد بھی ہو، اگر مال تو نصاب کے برابر ہے لیکن ضرورت کے اندر ملوث ہے، جیسے مثال کے طور پر لیپ ٹاپ ہے 40-50 ہزار کا، لیکن وہ انہوں نے اپنی اسٹڈیز کے لیے رکھا ہوا ہے اور وہ اسٹڈیز میں استعمال ہو رہا ہے، تو یہ مال موجود ہے لیکن یہ ضرورت میں مستغرق ہے، لہٰذا اس صورت کے اندر پھر ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں ورنہ نہیں دے سکتے۔